मोहब्बत को भरे बाजार में रुसवा किया तूने। कैसी तेरी खुद गर्जी एक पाकिस्तानी टेलीविज़न ड्रामा सीरीज़ है जिसे अब्दुल्ला सिजा ने आई ड्रीम एंटरटेनमेंट के अंडर बैनर प्रोड्यूस किया है। इसमें शहूद अलवी, हम्माद शोएब और ज़ैनब कयूम सपोर्टिंग रोल्स अदा कर रहे हैं, जबकि दुरफ़िशां सलीम, लैला वास्ती, दानिश तैमूर, नुमान एजाज और अतीका ओडो अहम किरदार अदा कर रहे हैं। तो कहानी कुछ यूँ है कि महक एक यंग गर्ल है जो अपने फादर अकरम, अपनी मदर नाहिद और अपनी छोटी बहन निदा के साथ पीसफुल लाइफ गुजार रही है। महक ने अपने कज़न एहसन से एंगेजमेंट की है, लेकिन एहसन की मदर अंदलीप महक को एक्सेप्ट नहीं करती, जबकि एहसन के फादर रेहान इसे एक्सेप्ट करते हैं। एक दिन अकरम को एक रिच एरोगेंट यंग आदमी सड़क पर किसी को हरास करते हुए मिलता है, और जब वो इस आदमी का सामना करने जाता है तो इस शख्स ने अकरम की तरफ बंदूक तान ली। ये शख्स शमशेर था। महक और रेहान इससे इल्तजा करते हैं और अकरम को गाड़ी तक वापस ले आते हैं, लेकिन शमशेर महक को देखता है एंड इंस्टेंटली फॉल्स इन लव विद हर। एक बार जब शमशेर को पता चल जाता है कि महक कौन है और वो कहाँ रहती है, तो वो महक से शादी करने के लिए कई बुरे तरीके आजमाता है, जिसमें अकरम को थोड़ी देर के लिए अरेस्ट करना और एहसन को इनकी शादी के दिन किडनैप करना शामिल है। मुसलसल खौफ में रहने और अपने प्यारों की ज़िंदगियों के लिए फ़िक्रमंद रहने से थक हार कर महक आखिरकार हार मान लेती है और शमशेर से शादी करने पर राज़ी हो जाती है। जब महक ने इसे खबर सुनाने के लिए फ़ोन किया तो वो बहुत खुश हुआ। शमशेर महक से मोहब्बत करने और आखिरी सांस तक उसकी हिफाजत करने का वादा करता है। शमशेर के फादर दिलावर एक बहुत रिच एंड एरोगेंट आदमी हैं, जो कि एक्सट्रीमली पावरफुल और बाअसर भी हैं, और वो महक को इसलिए एक्सेप्ट नहीं करता कि वो गरीब है, और इसका ख्याल है कि वो वाकई शमशेर की दौलत के पीछे है। शमशेर की मदर महविश और इसका भाई दारा दोनों इस रिश्ते पर राजी हैं, क्योंकि वो शमशेर के सामने बेबस हैं। दारा की बीवी फरवा महक से नफरत करती है कि फरवा की बहन सोफिया शमशेर से शादी करना चाहती है, क्योंकि महक ने एक मौके पर उसकी बेइज्जती भी की थी। दिलावर इस ताल्लुक को रोकने के लिए हर मुमकिन कोशिश करने के बाद फिर एक हिटमैन शेरू को महक और शमशेर की शादी के दिन महक को मारने के लिए हायर करता है। दिलावर का प्लान सक्सेसफुल हो जाता है, ये मानकर कि महक मर गई है। शमशेर और महक के घर वालों का दिल टूट गया है, लेकिन किसी तरह महक जिंदा बच जाती है। जब महक के फादर महक को अलाइव देखते हैं तो वो इसे मुल्तान में एक पुराने दोस्त के पास भेज देते हैं, क्योंकि वो नहीं चाहते कि शमशेर को पता चले कि वो ज़िंदा है। अकरम अपने घर वालों से सच्चाई को छुपाता है, क्योंकि इसका ख्याल है कि बेहतरीन ऑप्शन यही है। एहसन का महक की अचानक मौत से दिल टूट जाता है और शमशेर की माजी की हरकतों से मुश्तइल होकर एहसन जाकर शमशेर को गोली मार देता है। शमशेर अस्पताल में क्रिटिकल हालत में है। दिलावर एहसन और महक के ख़ानदान के तमाम मर्दों को सज़ा के तौर पर गिरफ्तार कर लेता है। दिलावर एहसन और महक के ख़ानदान के तमाम मर्दों को सज़ा के तौर पर गिरफ्तार कर लेता है। शमशेर की माँ, जो महक की मौत में इसके शोहर के किरदार से वाकिफ़ है, पछतावा महसूस करती है और महक की माँ से मिलने जाती है और अपने बेटे की तरफ से किए गए जुल्म की माफ़ी मांगती है। महक की मदर, जिसे अब भी पता चला कि इसकी बेटी ज़िंदा है, शमशेर को सिर्फ इस शर्त पर माफ़ कर देती है कि वो इनके ख़ानदान से जहाँ तक मुमकिन हो दूर रहेगा। शमशेर की माँ राज़ी होकर चली जाती है। जाते हुए इसे अपने शोहर का फोन आता है कि शमशेर को होश आ गया है। रिकवर होने के बाद शमशेर अब भी अपनी एक सच्ची मोहब्बत के बगैर डिप्रेस्ड और दुखी है, इसलिए इसकी फैमिली इसे कुछ अरसे के लिए अब्रॉड भेजने का प्लान करती है। एयरपोर्ट पर जाते हुए शमशेर अचानक अपना इरादा बदल लेता है। अपने दोस्त से कहता है कि वो इसे करीब तरीन ट्रेन स्टेशन पर ले जाए ताकि वो कुछ देर के लिए मुकम्मल तौर पर गायब हो जाए और सुकून हासिल करने की कोशिश कर सके। वो मुल्तान जाने वाली ट्रेन पर चढ़ता है और जब वो अपनी मंजिल पर पहुंचा तो शेरू ने इसको वेलकम किया। शेरू को दिलावर ने शमशेर पर नज़र रखने और इसे परेशानी से बचाने के लिए भेजा है। अब यहाँ स्टोरी में ट्विस्ट आता है। शमशेर और शेरू मज़ार पर महक के पीछे भागते हैं। शमशेर जज्बात के भंवर को महसूस करता है क्योंकि वो महक को जिंदा
پا کر بہت پرجوش ہے، لیکن اپنے ساتھ دھوکہ دہی پر کنفیوزڈ، شاکڈ اور ناراض بھی ہے۔ شمشیر نے مہک کی فیملی کو کراچی سے بلوا لیا اور انہوں نے شادی کر لی۔ شمشیر اور مہک گھر آتے ہیں اور شمشیر کے گھر والے مہک کو زندہ دیکھ کر حیران رہ جاتے ہیں۔ دلاور کے علاوہ سب اس رشتے سے خوش ہیں۔ بپھرا ہوا دلاور شیرو کی تلاش شروع کرتا ہے اور جب شیرو مل جاتا ہے تو اس نے دارا کے سامنے اعتراف کیا کہ دلاور نے اسے مہک کو مارنے کے لیے کہا تھا، جسے شمشیر اور مہک نے سنا۔ شمشیر جو تباہ ہو چکا تھا اپنے فادر کا سامنا کرتا ہے اور مہک کے ساتھ اپنا گھر ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیتا ہے۔ دلاور شمشیر کے تمام بینک اکاؤنٹس اور کریڈٹ کارڈز فریز کر دیتا ہے، جس سے شمشیر غریب ہو جاتا ہے۔ شمشیر جو مہک اور اس کی فیملی کے خلاف اپنی ماضی کی وائلیشنز پر شرمندہ ہے، مہک سے کہتا ہے کہ اگر وہ اسے چھوڑنا چاہتی ہے تو وہ چھوڑ کر جا سکتی ہے، لیکن مہک نے اس کے ساتھ رہنے اور ان کے رشتے کو ایک موقع دینے کا فیصلہ کیا۔ شمشیر کو پھر سیلز مین کی نوکری مل جاتی ہے، جبکہ مہک کو ایک IT کمپنی میں نوکری مل جاتی ہے۔ شمشیر ایک بہتر انسان بننے میں خود کو بدلنا شروع کر دیتا ہے، کیونکہ اسے واقعی اپنے پاسٹ کے کاموں پر پچھتاوا ہے۔ وہ ایک سویلائزڈ اور میچور انسان بن جاتا ہے۔ وہ مہک اور اس کے گھر والوں پر مہربان ہو جاتا ہے۔ مہک بھی اس کے لیے سافٹ ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد مہوش، شمشیر کی ماں، بیمار ہو جاتی ہے اور مرنے سے پہلے اپنے بیٹے کو آخری بار دیکھنے کے لیے ترس جاتی ہے، لیکن دلاور ایسا نہیں ہونے دیتا۔ پھر مہوش کی ڈیتھ ہو جاتی ہے اور دلاور کا دل ٹوٹ جاتا ہے۔ وہ شمشیر کو اپنی بیوی کی موت کا ذمہ دار ٹھہراتا ہے۔ وہ شمشیر کا مذاق اڑاتا ہے اور اسے جنازے سے نکال دیتا ہے۔ احسن پھر ندا سے شادی کرنے کا فیصلہ کرتا ہے۔ دارا مسلسل اپنے فادر کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے، کیونکہ وہ اپنے بھائی کو تکلیف میں دیکھ کر پریشان رہتا ہے۔ شمشیر اور مہک اب قریب سے قریب تر ہوتے گئے۔ شیرو کو پھر دلاور نے مہک کو مارنے کے لیے بلایا، لیکن شیرو اسے نہیں مارتا، کیونکہ وہ اپنے بیٹے کو کھونے کے بعد ایک بدلا ہوا آدمی ہے۔ اس کے بجائے وہ دلاور اور شمشیر کے درمیان سب کچھ ٹھیک کروانا چاہتا ہے۔ شمشیر شیرو کو تحفظ کے لیے بندوق دیتا ہے، لیکن بعد میں شمشیر نے شیرو کو مرے ہوئے دیکھا۔ شمشیر پھر دلاور سے اس سے اور مہک سے دور رہنے کے لیے کہتا ہے۔ احسن کو اسی جگہ نوکری مل جاتی ہے جہاں مہک کام کرتی ہے۔ احسن اور ندا اپنی میرڈ لائف میں رف ہو جاتے ہیں، لیکن لیٹر آن سب ٹھیک ہو جاتا ہے۔ مہک یہ دیکھ کر کہ شمشیر کتنا بدل گیا ہے اور وہ اس کا کتنا خیال رکھتا ہے، she starts to develop feelings for him۔ پھر پتا چلا کہ مہک پریگننٹ ہے، لیکن دلاور مہک کو مارنے کے لیے ایک اور ہٹ مین کو ہائر کرتا ہے۔ شمشیر اور مہک کے ہاسپٹل سے نکلنے کے بعد شمشیر دور سے کسی کو مہک کی طرف گن اٹھاتے ہوئے دیکھتا ہے۔ شمشیر اس کے سامنے آتا ہے اور گولی اسے لگ جاتی ہے۔ دارا کو اس کے بارے میں پتا چلتا ہے اور دلاور کو بتاتا ہے کہ اس نے مہک کو مارنے کے لیے جن لوگوں کو بھیجا تھا انہوں نے شمشیر کو گولی مار دی ہے اور وہ کریٹیکل حالت میں ہے۔ اس سے دلاور حیران اور تباہ ہو جاتا ہے، کیونکہ اسے اپنے بیٹے کو کھونے کا خوف ہے، اور وہ بھی اپنی اسٹوپیڈیٹی اور غرور کی وجہ سے۔ ہاسپٹل میں مہک دلاور پر چیختی ہے اور اپنی پریگننسی کے بارے میں خبر بریک کرتی ہے، جس سے وہ اور بھی زیادہ احساس جرم میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ شمشیر پھر ہوش میں آتا ہے اور مہک سے اپنی محبت کا اظہار کرتا ہے، اور اسی لمحے مہک کا اعتراف سننے کے بعد شمشیر نے آخری سانس لی۔ دلاور اور مہک دونوں غمگین ہیں۔ شمشیر کی وفات کے 2 ماہ بعد وہ نواب حویلی میں شفٹ ہوا ہے، اور دلاور اپنے تمام پاسٹ کے کاموں کو یاد کرتا ہے اور اپنی بیوی اور بیٹے کی باتوں کو بھی یاد کرتا ہے۔ لہٰذا ایک مکمل طور پر بکھرا ہوا اور جرم میں مبتلا دلاور اپنے تمام گھناؤنے جرائم کا سرعام اعتراف کرنے کے بعد سوسائڈ کر لیتا ہے۔ دارا کا دل ٹوٹ گیا ہے، کیونکہ اس نے چند مہینوں میں ہر اس شخص کو کھو دیا ہے جس سے وہ پیار کرتا تھا۔ صوفیہ پھر آتی ہے اور مہک سے اب تک جو کچھ کیا ہے اس کے لیے معافی مانگتی ہے۔ دلاور کے وکیل پھر مہک اور اکرم کو بتاتے ہیں کہ دلاور نے اپنی پوری دولت کا 50% مہک کے لیے چھوڑ دیا، لیکن مہک یہ سب کچھ ڈونیٹ کر دیتی ہے۔ 3 ایئرز کے بعد سین دکھاتے ہیں کہ مہک اپنے بیٹے کی دوسری برتھ ڈے سیلیبریٹ کر رہی ہے، جس کا نام اس کے فادر شمشیر کے نام پر رکھا گیا ہے۔
پھر مہک اپنے ہسبینڈ شمشیر کی تصویر کی طرف دیکھتی ہے اور وہ اس سے بات کرتی ہے کہ وہ کیسے وہ سب بھول سکتی ہے جو اس نے ان کی شادی سے پہلے اس کے ساتھ کیا تھا، اور وہ کوشش کرے گی کہ اس کا بیٹا اپنے فادر کی طرح اگریسو نہ ہو، لیکن مہک کہتی ہے کہ وہ ہمیشہ اس کے ساتھ محبت کرتی رہے گی اور اپنی یادوں میں اسے ہمیشہ زندہ رکھے گی۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔